نو بنایا اللہ پوچھے پوچھے اللہ پوچھے پوچھے یار نو بنایا اللہ پوچھے پوچھے یار نو بنایا کہ نوری بھی غلام ہو گئے اللہ رج رج یار نو بنایا اللہ رج رج اور شیر پیش کرو قاری صاحب سنیے آ تکیا ہے جدوں اللہ تکدار گیا تو سونا بڑائی سونا دستار گیا تیرے ورگا کوئی ہونا نہیں تو بد کے کوئی سونا نہیں شاہد بھائی اللہ فرمایا صدر بنایا تینو سونے آدم تینو سونے آدم صدر بنایا نوری بھی غلام ہو گئے یا نبی یا نبی سلام علیکہ یا نبی یا نبی سلام انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی دیدار بن دے دیدار کا عالم کیا ہوگا